کشمیر کی وادیوں کی صدیوں پرانی داستان۔ آج ہم آپ کو لے چلیں گے ایک ایسے سفر پر جو وقت کی سرحدوں کو عبور کرتا ہے۔ کشمیر کی گزشتہ 1000 سال تقریباً 1026 سے 2026 کی تاریخ انتہائی متنوع اور کئی سیاسی و مذہبی تبدیلیوں پر محیط ہے۔ یہ تاریخ ہندو شاہی دور کے اختتام، مسلم سلطنت، مغلوں، افغانوں، سکھوں، ڈوگرہ راج اور پھر تقسیم ہند کے بعد کے حالات پر مشتمل ہے۔ ذیل میں کشمیر کی تاریخ کا 1000 سالہ جائزہ پیش کیا گیا ہے۔ ہندو لوہارا خاندان 1320 سے 103 ملکہ دیدہ کی وفات کے بعد لوہارا خاندان برسر اقتدار آیا۔ 11ویں صدی محمود غزنوی نے کشمیر فتح کرنے کی 2 کوششیں کیں، لیکن لوکوٹ کے قلعے پر فتح حاصل نہ کر زلجو نامی تاتاری حملہ آور نے کشمیر پر وحشیانہ حملہ کیا، جس سے انتظامیہ درہم برہم ہو گئی۔ کشمیر کے پہلے مسلمان حکمران بنے اور سلطان صدر الدین کا لقب اختیار کیا۔ 1339 شاہ میر نے سلطنت شاہ میر ڈائناسٹی کی بنیاد رکھی اور کوٹا رانی آخری ہندو حکمران کے دور کا خاتمہ ہوا۔ 1420 سلطان زین العابدین کا دور، انہیں بڑا بادشاہ کہا جاتا ہے۔ یہ کشمیر کی تاریخ کا سنہری دور تھا، جس میں ترقی، مذہبی رواداری اور فنون لطیفہ کو فروغ ملا۔ انہوں نے شال سازی اور کاغذ سازی کی صنعتیں متعارف کرائیں۔ چک خاندان 1586 سلطان زین العابدین کے بعد کمزور حکمرانوں کے بعد چک خاندان نے حکومت کی۔ 3 مغل دون حکومت 1586 اکبر اعظم نے کشمیر کو مغل سلطنت میں شامل کیا۔ مغلیہ دور مغل بادشاہوں اکبر، جہانگیر، شاہ جہان، اورنگزیب نے کشمیر میں شالیمار باغ، نشاط باغ اور پاتھر مسجد جیسی عمارات تعمیر کرائیں۔ جہانگیر کو کشمیر سے خاص محبت تھی۔ 4 افغان اور سکھ دور 1752 افغان دورانی سلطنت احمد شاہ ابدالی نے مغلوں کو شکست دے کر کشمیر پر قبضہ کیا۔ یہ دور کشمیریوں کے لیے ظلم اور سختی کا دور مانا جاتا ہے۔ 1819 سکھ سلطنت رنجیت سنگھ نے افغانوں کو شکست دے کر کشمیر پر قبضہ کیا۔ سکھ دور میں بھی عوام پر بھاری ٹیکس لگائے گئے۔ 5 ڈوگرہ راج 1846 1947 سے 1846 معاہدہ امرتسر انگریزوں نے سکھوں کو شکست دینے کے بعد کشمیر گلاب سنگھ ڈگرہ کو 75 لاکھ نانک شاہی روپے کے عوض فروخت کر دیا۔ ظلم و ستم ڈگرہ دور میں کشمیری مسلمانوں پر جبری مشقت اور بھاری ٹیکس لگائے گئے۔ 1931 شیخ عبداللہ نے ڈگرہ راج کے خلاف تحریک شروع کی اور وہ نیشنل کانفرنس کی بنیاد رکھی۔ 6 تقسیم ہند اور متنازع مسئلہ 1947 2026 یا 1947 تقسیم ہند کے وقت ڈگرہ مہاراجہ ہری سنگھ نے بھارت کے ساتھ الحاق انسٹرومنٹ آف ایکسیشن پر دستخط کیے، جسے پاکستان نے غیر قانونی قرار دیا۔ 1947 1949 پہلی پاک بھارت جنگ کے بعد اقوام متحدہ کی مداخلت سے جنگ بندی ہوئی اور ریاست 2 حصوں میں تقسیم ہو گئی۔ آزاد کشمیر / گلگت بالتستان پاکستان کے زیر انتظام اور جموں و کشمیر بھارت کے زیر انتظام۔ 1965 اور 1971 دوبارہ پاک بھارت جنگیں ہوئیں، جس کے بعد شملہ معاہدے کے تحت لائن آف کنٹرول LOC قائم ہوئی۔ 1989 1990 بھارتی زیر انتظام کشمیر میں آزادی کی مسلح تحریک کا آغاز ہوا۔ 1999 کارگل جنگ ہوئی۔ 2019 آرٹیکل 370 کا خاتمہ بھارت نے آرٹیکل 370 ختم کر کے جموں و کشمیر کی خصوصی حیثیت ختم کر دی اور ریاست کو 2 وفاقی اکائیوں یونین ٹریٹریز میں تقسیم کر دیا۔ 2026 موجودہ صورتحال 5 فروری 2026 کو پاکستان نے یوم یکجہتی کشمیر منایا، جبکہ لائن آف کنٹرول پر حالات کشیدہ ہیں اور کشمیری عوام کی جدوجہد جاری ہے۔ نوٹ: یہ تاریخ 1000 سالہ سیاسی